إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے واجب الاحترام، قابل صد احترام بھائیو، بزرگو، دوستو، سامعین و سامعات، کئی جمعوں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مختلف پہلوؤں کو اجاگر کرنے کی ایک کوشش اس منبر و محراب سے کی جا رہی ہے. میرے بھائیو، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ میرا یہ بیان کرنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو یہ اس کا حق ادا نہیں کر سکتا، اور میں یہ بھی اعتراف کرتا ہوں کہ یہ بیان، یہ گفتگو سمندر میں ایک قطرے کے برابر ہے. لیکن میں وہی کہتا ہوں کہ جب حضرت یوسف علیہ السلام کو بازار حسن میں بیچا جا رہا تھا تو لائن میں، قطار میں بڑے بڑے رؤساء، بڑے بڑے وزراء، بڑے بڑے امیر لوگ، بڑے بڑے صاحب ثروت اور صاحب جائیداد لوگ کھڑے تھے اور یوسف کو خریدنے کی غرض سے کھڑے تھے. وہاں اس لائن میں، اس قطار میں، اس صف میں ایک بڑھیا بھی کھڑی تھی. تو کسی نے کہا کہ اماں، یہاں تو بڑے بڑے وزراء آئے ہیں، بڑے بڑے رؤساء آئے ہیں کہ جو یوسف کے خریدار ہیں، تیرے سر پر یہ ٹوکری ہے کپڑے کی، کیا اس گٹری کے بدلے تو یوسف کو خریدے گی؟ تو وہ کہنے لگی، بیٹا تو صحیح کہتا ہے، تیری بات صحیح ہے کہ میں اس گٹری کے بدولت یوسف کو خرید تو نہیں سکتی، لیکن کل قیامت کے دن یوسف کے خریداروں میں میرا نام تو آ جائے گا. تو میں یوں کہتا ہوں کہ گو کے سمندر میں ایک قطرے کے برابر ہے، لیکن کل قیامت کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدہ سرائی کرنے والوں میں میرا نام تو آ جائے گا، اور آپ کا نام بھی آئے گا کہ آپ نے بھی سنا تھا لا الہ الا اللہ. میرے بھائیو، مختصر نشست ہے، اور توجہ کیجئے کہ آج میرا موضوع ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن و جمال. میرے اللہ نے اپنے محبوب کے خلق کو اور خلق کو بے مثال پیدا کیا، آپ کی سیرت کو بھی بے مثال پیدا کیا، آپ کی جسمانی اور آپ کی بدنی بناوٹ کو خوبصورت پیدا فرمایا. اللہ اکبر، ہر چیز کے اندر، ہر شعبے میں میرا نبی پوری کائنات کا سردار ہے، میرا محبوب بنی آدم، اولاد آدم کا سردار ہے. اگر میں یوں کہوں تو بجا ہوگا کہ حلم میں میرا نبی تمام بنی آدم کا سردار ہے، خود خطبہ میں میرا نبی تمام خطبہ کا سردار ہے، اور فصاحت و بلاغت کا سردار ہے، حسن میں میرا نبی تمام بنی آدم کا سردار ہے، جمال میں میرا نبی ساری کائنات کا، ساری دنیا کا، اس دنیا کی بستی میں بسنے والے تمام باسیوں کا سردار ہے. یہ بات میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، بلکہ خود امام الانبیاء علیہ السلام نے فرمایا، انا سید ولد آدم، میں ساری بنی آدم کا سردار ہوں. تو لا محالہ میرا نبی حسن و جمال کے اندر بھی ساری کائنات سے حسن والا ہے. اللہ اکبر. اس لیے
اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الى اللہ باذنہ وسراجا منیرا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو خوشبری سنانے والا ڈرانے والا اور اس کے حکم سے اس کی طرف بلانے والا اور روشن چراغ بنا کر بھیجا ہے. تو یہاں اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کے لیے آپ کو اور آپ کے لیے روشن چراغ کا لفظ استعمال کر کے آپ کے حسن و جمال کو اپنا شہکار قرار دے دیا. اللہ اکبر. میرے بھائیو توجہ کیجئے کہ میرے نبی کا چہرہ اتنا روشن تھا، اتنا چمکدار تھا، اتنا دھمکنے والا تھا، اتنا چمکنے والا تھا کہ جو آدمی زیارت کرتا تو اس نے بعض ایسے خوش نصیب ہے کہ جنہوں نے صرف آپ کے چہرے کو دیکھ کر کلمہ اسلام پڑھ لیا، انہوں نے گفتگو نہیں سنی، قرآن نہیں سنا، تبلیغ کی الفاظ کو نہیں سنا، کوئی اور کام نہیں کیا، صرف آپ کے چہرے پر نظر پڑتے ہی وہ حلقہ بگوش اسلام ہو گئے. اللہ اکبر. آپ کی چمکتی ہوئی آنکھوں کو دیکھ کر، آپ کی چمکدار آنکھوں کو دیکھ کر، آپ کی گنی پلکوں کو دیکھ کر، آپ کے بہترین اور خوبصورت ہونٹ دیکھ کر، اور آپ کے جو گال تھے ان کی نرمائی کو دیکھ کر، آپ کے خوبصورت ہاتھوں کو دیکھ کر، اور آپ کے چہرے کی بناوٹ کو دیکھ کر، اور آپ کے حسین اور جمیل چہرے کو دیکھ کر وہ لوگ مسلمان ہو گئے. جی جی توجہ کیجئے، ابو رافع ایک آدمی ہے، بڑا سمجھدار ہے، بڑا دانا ہے، بڑا عقل و فہم کا سردار سمجھا جاتا ہے. مشرکین مکہ نے انہیں بھیجا کہ جاؤ یہ پیغام لے جاؤ، ہماری طرف سے سفیر بن کے جاؤ اور جا کر مدینے والے کو یہ ہماری طرف سے پیغام دے دو. یہ سفر کی طرف روا دوا ہو جاتے ہیں. ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کے اندر اپنے صحابہ کے درمیان بیٹھے ہوئے ہیں اور محفل لگی ہوئی ہے، بارگاہ رسالت سے لوگ فیضیاب ہو رہے ہیں. جی جی یہ وہاں پہنچا، گھوڑے کو باندھا اور مسجد نبوی کے اندر داخل ہوا. کیا دیکھتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے درمیان ایسے بیٹھے ہیں کہ جس طرح ایسے بیٹھے ہوئے ہیں کہ آپ درمیان میں ہیں اور صحابہ آپ کے گرد و نواح کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، ارد گرد بیٹھے ہوئے ہیں. ایسے لگ رہا ہے کہ چودھویں کا چاند ستاروں کے اندر نکل آیا ہے. اللہ اکبر. اندر آیا اور دیکھتا ہی رہ گیا، اندر داخل ہوا دیکھتا ہی رہ گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی گفتگو کو ختم نہیں کیا تھا لیکن سلسلہ توڑ دیا کہ یہ ابو رافع، یہ کوئی نیا آدمی اندر داخل ہوا، آپ اسے دیکھ رہے ہیں، وہ قدم اٹھاتا جا رہا ہے، جو قدم اس کے اٹھتے ہیں گویا وہ آپ کے حسن کا قیدی بنا جا رہا ہے. آگے بڑھتا ہے اور آگے بڑھ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھ جاتا ہے، آپ کے چہرے مبارک کو دیکھتا ہے، کائنات کا حسن اسے دیکھ رہا ہے اور وہ دیکھ رہا ہے، نظر اس کی کسی اور طرف ہٹتی نہیں ہے، کائنات کا حسن مسکرا رہا ہے، وہ دیکھ رہا ہے. اور خود کہتے ہیں ابو رافع خود کہتے ہیں کہ جیسے ہی میں مسجد نبوی کے اندر داخل ہوا، میں نے سرتاج الانبیاء اپنے محبوب کے چہرے کو دیکھا، اللہ نے میرے سینے کے اندر اسلام کی محبت کو پیدا فرما دیا. سبحان ربی العظیم. کہتے ہیں کہ میرے دل کے اندر وہ محبت اسلام کی پیدا ہو گئی، میں آگے بڑھا اور میں نے آپ کے دست مبارک کو پکڑ کر کہا، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ، اور یہ پڑھ کے میں مسلمان ہو گیا.
پھر ابو رافع نے کہا اے اللہ کے رسول ابھی کچھ دیر پہلے مسجد نبوی میں داخل ہونے سے پہلے سب سے زیادہ آپ کا چہرہ مبغوث ترین تھا میں آپ کا دشمن تھا آپ اس چہرے سے زیادہ کائنات میں کوئی چیز حسین ہے ہی نہیں ہے میرے لئے اللہ اکبر اور کہا کہ اللہ کے رسول میں واپس مکہ نہیں جاؤں گا اب میں اس خوبصورت چہرے کو اپنی نظروں سے ہٹانے کی جرت نہیں کر سکتا اے اللہ کے رسول آپ نے مجھے اپنے اخلاق کا اپنے حسن کا قیدی بنا دیا ہے آقا علیہ السلام نے فرمایا ابو رافع ٹھیک ہے میں تمہاری محبت اور جذبے کا احترام کرتا ہوں لیکن میرا مشرکین کے ساتھ یہ وعدہ ہو چکا ہے کہ میں سفیر کو روک نہیں سکتا لہٰذا تمہیں واپس جانا پڑے گا جب تم مکہ المکرمہ میں جاؤ اور تمہارے دل کے اندر یہی کیفیت رہے پھر واپس آ جاؤ یہ واپس گئے اور وہاں اپنے تمام معاملات کو مکمل کیا اور مکمل کر کے واپس آئے اور صحابہ کے صفوں کے اندر شامل ہو گئے یہ وہ خوش نصیب صحابی ہے کہ جس کو اسلام کی محبت اس وجہ سے ملی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے حسین و جمیل پیدا فرمایا اللہ اکبر میرے بھائیوں وہ لوگ بڑے خوش قسمت ہیں وہ لوگ بڑے باکمال ہیں وہ لوگ بڑے شرف والے ہیں وہ لوگ بڑی عزت والے ہیں کہ جنہوں نے میرے نبی کے چہرے کی زیارت کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس آدمی نے مجھے دیکھ لیا میرے دیکھنے والوں کو دیکھ لیا فرمایا کہ جہنم کی آگ ایسے شخص کو چھو نہیں سکے گی سبحان اللہ آج وہ لوگ جو صحابہ کے ایمان پر شک کرتے ہیں جو صحابہ کو نعوذ باللہ دشمن اسلام قرار دیتے ہیں جو صحابہ کو زندیق کہتے ہیں علیاذ باللہ زبان لرستی ہے ایسے الفاظ کو کہتے ہوئے ایسے لوگوں کو توبہ کرنی چاہیے ایسے لوگوں کو اپنی زبانوں کو لگام دینی چاہیے ایسے لوگوں کو اپنی سوچ کو تبدیل کرنا چاہیے ایسے لوگوں کو اپنے تفکرات کو صحیح کرنا چاہیے ایسے لوگوں کو اپنی رائے کو تبدیل کرنا چاہیے اس لیے کہ صحابہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنتی کہا اور اللہ کا نبی اپنی خواہش کے مطابق کچھ نہیں کہتا وہ وہی کہتا ہے جو خدا کہتا ہے وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْحَوَا اِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَا کہ میرا نبی اپنی خواہش کے مطابق کچھ بھی نہیں کہتا وہ وہی کہتے ہیں کہ جو اللہ کی طرف سے انہیں وحی کی جاتی ہے سبحان اللہ میرے بھائیوں توجہ کیجئے اس چہرے کی زیارت کو صحابہ ترستے تھے اس چہرے کو اگر وہ نہ دیکھیں تو وہ بیتاب ہو جاتے تھے ایک مرتبہ حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی عاشق رسول سچا عاشق سچی محبت کرنے والا ایک مرتبہ بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا اور حاضر ہو کر بیٹھا اور دل پریشان ہے اور اس پریشانی کی نشانیاں چہرے پر ظاہر ہو رہی ہیں بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے اللہ کے نبی علیہ السلام نے دیکھا کہ یہ میرا صحابی پریشان ہے آپ نے فرمایا صوبان پریشان کیوں ہو کیا بات ہے تمہارے چہرے سے پریشانی ٹپک رہی ہے کچھ بتاؤ تو صحیح اے اللہ کے رسول ابھی گھر میں بیٹھا تھا بچوں کے ساتھ تھا بیوی کے ساتھ تھا گھر میں تھا آپ کی محبت نے جوش مارا گھر چھوڑایا بیوی کو چھوڑ دیا بچوں کو چھوڑ دیا جلدی جلدی آ گیا کیوں کہ میں آپ کے چہرے کو دیکھتا ہوں تو یہ آپ کی زیارت میرے دل کا چین ہے آپ کی زیارت میری آنکھوں کا سرما ہے آپ کو دیکھنا یہ میرے دل کو سرور پہنچاتا ہے اے اللہ کے نبی ایک بات نے مجھے پریشان کر دیا دنیا کے اندر جب ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی زیارت کریں ہم بیوی چھوڑ دیتے ہیں گھروں کو چھوڑ دیتے ہیں ہم نکل کر بارگاہ رسالت میں حاضر ہو کر آپ کی زیارت کر لیتے ہیں اے اللہ کے نبی آپ تو امام الانبیاء ہیں آپ تو سرتاج الانبیاء ہیں اللہ نے آپ کو بڑا مرتبہ اور مقام دیا ہے اور آپ تو جنت کے اعلیٰ مقام پر ہوں گے
اے اللہ کے رسول اگر اللہ نے مجھے جنت دے دی اور یہ زیارت اگر جنت کے اندر نہ ہو سکی مجھے اس جنت کی ضرورت نہیں ہے اے اللہ کے رسول کیا ہم زیارت کر پائیں گے یا نہیں ابھی امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب نہیں دیا تو اللہ نے یہ آیت نازل کر دی وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولِ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ نَعْمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَائِ والصالحين وحسن اولئك رفيقا فرمایا کہ جو لوگ اور جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا کل قیامت کے دن اللہ رب العزت اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت جنت کے اندر نصیب فرما دیں گے اور جنت کے اندر بھی امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے دمکتے ہوئے چمکتے ہوئے اور چمکدار حسن و جمال کی زیارت کرتا رہے گا اور اپنی آنکھوں کو سراب کرتا رہے گا میرے بھائیو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ وہ شخصیت ہے کہ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر کو دیکھا خضر کو دیکھا آپ کے گھریلو زندگی کو دیکھا آپ کے اٹھنے کو دیکھا آپ کے بیٹھنے کو دیکھا آپ کے لیٹنے کو دیکھا آپ کی شادی کو دیکھا نبوت سے پہلی زندگی کو دیکھا نبوت کے بعد کی زندگی کو دیکھا آپ کے بچپن کو دیکھا آپ کے جوانی کو دیکھا آپ کے لڑکپن کو دیکھا آپ کی زندگی کے لمحات کو دیکھا کھاتے ہوئے دیکھا پیتے ہوئے دیکھا لیٹے ہوئے دیکھا پیتے ہوئے دیکھا ہر حالت میں دیکھا جی جی وہ کیا کہتے ہیں وہ کیا حسن پیش کرتے ہیں حضرت علی فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قد نہ زیادہ اونچا تھا نہ زیادہ پست تھا درمیانہ قد تھا اور آپ کی ہتھیلیاں اور آپ کے پاؤں گوشت سے بڑے ہوئے تھے اور آپ کی جو ہڈیوں کے جوڑ ہیں بڑے مضبوط تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک بڑا تھا اور مضبوط جسم تھا اور جب آپ چلتے تھے تو آگے جھک کے چلتے تھے ایسے لگتا تھا کہ آپ جو ہے وہ کسی دہلان کی طرف جا رہے ہیں اور پھر کہتے ہیں حضرت علی فرماتے ہیں کہ میں علی نے آپ سے پہلے نہ کوئی حسین دیکھا نہ آپ کے بعد کوئی حسن والا دیکھا ہے حضرت ام بابد نشانی صرف جل کی پیش کرنے لگا ہوں پورا واقعہ بیان نہیں کر سکتا حضرت ام مابد نے جب آپ اس خیمے سے گزرے کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا تو وہاں آپ نے کہا کہ کوئی قابل فروخت کوئی چیز ہے کھانے پینے والی تو کہا گیا ام مابد نے کہا کہ کچھ بھی نہیں ہے اگر ہوتا سعادت سمجھتی آپ کی خدمت کرتی اور آپ نے کہا کہ وہ لاغر ضعیف جو بکری ہے وہ ادھر لاؤ میں اسے جو ہے وہ دھونا چاہتا ہوں اس کے دودھ کو تو وہ کہنے لگی یہ تو لاغر ہے اس کے تھنوں کے اندر کوئی دودھ نہیں ہے یہ تو خشک ہے آپ نے فرمایا لاؤ جیسے ہی امام الانبیاء علیہ السلام نے تھنوں کو ہاتھ لگایا وہ دودھ سے بھر گئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دودھ دویا برتر کے اندر ڈالا اور ام مابد کو پیش کیا ابو بکر کو پیش کیا پھر سیر ہو کے خود پیا جب واپس جانے لگے پھر دویا سارے گھر کے برتنوں کو بھر دیا اپنے سفر کی طرف رواں دوا ہو گئے ام مابد کے خاوند ابو مابد آئے اور کہا کہ یہ دودھ کیسا کہا کہ بڑے حسن و جمال والا بڑے شرف والا ایک آدمی گزر رہا تھا اور پورا واقعہ بیان کر دیا کہا کہ جلدی کرو مجھے اس کا حلیہ بیان کرو مجھے بتاؤ وہ کیسا حسین و جمیل ہے اللہ اکبر اس صحرا نشین عورت نے اس بادیا نشین عورت نے ایسے خوبصورت طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ بیان کیا کہ وہ اپنی مثال آپ ہے کیا کہتی ہے کہتی ہے کہ رأیت رجلا ظاہرا الوضاء ابلج الوجہ حسن الخلق لم تعبه سجلا ولم تزر به صعلا وسيم قصيم في عينيه وهج وفي اشفاره وطف وفي صوته صهل وفي عنقه سطع الله أكبر إن صمت فعليه الوقار وإن تكلم سماه وعلاه البهاء أجمل الناس وأبهاه
من بعيد وأحسنه وأجمله من قريب. حلو المنطق لا نظر ولا هزر، كأن منطقه خزرات يتحدرن، ربوعة لا تشنأه من طول ولا تقتحمه العين من قصر، غصن بين غصنين فهو أنظر الثلاثة منظر، منظرا وأحسنهم قدرا، لا عابث ولا مفند. آمن الشهر آمن السرطاج من روشن چيري ولا آدمي ديكا ہے، من روشن چيري ولا آدمي ديكا ہے، خوب رو خوبصورت خوش اخلاق، اور فرمایا کہ پیٹ متوازن سر کے بال بتمام و کمال، بڑا حسین و جمیل او چمکدار آنکھیں، گنی پلکیں روبدار آواز، لمی گردن وفی لحیتہ کثاثا ازج وقرن، فرمایا کہ گنی داڑی اور خوب رو، اور فرمایا کہ خاموشی پروقار، گفتگو لوئے لالا، اور مزید کہنے لگے کہ شیری کلام چچے جچے تلے الفاظ، اللہ اکبر، اور فرمایا کہ گفتگو گویا موتیوں کی لڑی ہے، درمیانہ قد نہ اتنا طویل القامت کہ برا لگے، نہ اتنا پست قد کہ برا لگے، فرمایا کہ شگفتہ ترو تازہ شاخ، فرمایا خوش منظر خوش منظر قابل قدر، اور نہ ترش رو نہ فضول گو، جیسے ہی ام مابد نے یہ تصویر کھینچی آپ کے حلیے کی، اور امام الانبیاء علیہ السلام کے حسن کو بیان کیا، امو بابد نے اس کو چھوڑ دیا اس خیمے کو، اور کہا کہ نکلو اس آدمی کے، اس آدمی کی تلاش میں نکلو، دونوں میاں بیوی اس آدمی کی تلاش میں نکلے، اور جب آپ کو پا لیا دونوں فوراً مسلمان ہو گئے. دو باتیں کر کے اپنی بات ختم کرنے لگا ہوں، توجہ کیجئے. عثمانی کو کہنے دیجئے کہ اے ام مابد تو بڑی خوش قسمت ہے، تیرے مقدر پر میں قربان ہو جاؤں، تیرے مقدر پر قربان ہو جاؤں، تیرے اجڑے ہوئے خیمے کو امام الانبیاء علیہ السلام کی قدم نے ایسی رونق بخشی ہے، ایسی شان دی ہے کہ قیامت کی صبح تک آنے والے لوگ تیرے خیموں کا تذکرہ کرتے رہیں گے. اللہ اکبر. اور اس حسن کو حضرت حسان نے کیسے بیان کیا، توجہ کیجئے. واحسن من کلم طرقت خلقت مبرعا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء، فرمایا کہ میری آنکھ نے تیرے جیسا حسین نہیں دیکھا، دیکھتی کیسے، اس لیے کسی ماں نے ایسے حسن والے کو جنا ہی نہیں ہے، ہر عیب سے پاک، ہر عیب سے پاک، ایسے لگتا ہے کہ گویا جس طرح آقا نے کہا اللہ نے اسی طرح آپ کی تخلیق کی ہے. یہ تو تخیل زمین پر، توجہ کیجئے، یہ تخیل زمین پر کس نے پیش کیا؟ حضرت حسان نے. جب حسان نے یوں کہا تو ایسے لگتا ہے کہ آسمانوں پر جبریل نے کہا، اے حسان تو نے کیا دیکھا ہے، مکہ کی وادی کو دیکھا ہوگا، مکہ کی گرد و نواح میں پھرا ہوگا، مکہ کی گلیوں میں پھرا ہوگا، تو حجاز میں پھرا ہوگا، تو نے مدینہ کی گلیوں کو دیکھا ہوگا، تو نے چند حسینوں کو دیکھا ہوگا. فرمایا کہ میں وہ جبریل ہوں کہ جس نے اللہ کے پیغام کو لے کر 124,000 کم و بیش انبیاء کی طرف گیا ہوں، اور فرمایا میں وہ جبریل ہوں کہ جس نے آدم کی توبہ کو قبول ہوتے ہوئے دیکھا ہے، میں وہ جبریل ہوں کہ جس نے نوح کی کشتی کو جودی پہاڑ پر لگتے ہوئے دیکھا ہے، میں وہ جبریل ہوں کہ جس نے موسیٰ کو جادوگروں پر
جو ہے وہ غالب ہوتے ہوئے دیکھا ہے میں وہ جبریل ہوں جس نے عیسیٰ کے ہاتھ پر مردوں کو زندہ ہوئے ہوتے ہوئے دیکھا ہے میں مشرق میں پھرا میں مغرب میں پھرا میں شمال میں پھرا میں جنوب میں پھرا میں نے بڑے بڑے حسن والوں کو دیکھا میں نے بڑے بڑے حسین اور دلکش لوگوں کو دیکھا بڑی بڑی زلفوں والوں کو دیکھا بڑی بڑی رانائی والوں کو دیکھا رب کعبہ کی قسم ہے رب ذوالجلال کی قسم ہے بڑے بڑے حسینوں کو دیکھا ہے لیکن محمد جیسے حسین کو دیکھا ہی نہیں ہے اللہ اکبر یہ ہے میرے نبی کا حسن اور قسم اٹھا کر کہتا ہوں قسم اٹھا کر کہتا ہوں کہ ایسا اللہ نے نہ کبھی پیدا کیا اور قیامت کے صبح تک نہ ایسا حسین آئے گا وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین